پاک فوج و یوت اور صوبائی حکومت کی طرف سے تعلیم سب کے لیے کے نام سے جو انقلابی اقدامات شروع کی گئے ہیں، اس سے قبائلی اضلاع میں تعلیم آگے آئے گی اور اس کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے، کیونکہ اس سے قبائلی اضلاع کے غریب عوام کے بچے بھی تعلیم کے میدان میں آگے آئیں گے۔ ہم اس وقت صحابی برادری اس کے ساتھ پاک فوج اور یہ صوبائی حکومت کے اس اقدام کے ساتھ مکمل تعاون جاری رکھیں گے، اور ہم اس کے انتہائی ممنون اور مشکور ہیں۔